ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين وقال الله تعالى في مقام آخر هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. جناب صاحب صدر گرامی قدر امیر محترم فضیلت و شیخ الحدیث حضرت مولانا مفتی عبید اللہ عفیف صاحب اور میری جماعت کے علماء کرام قائدین نظام اور اس اجتماع میں تشریف لانے والے تمام احباب، میں چند گزارشات آپ کے سامنے یقیناً درد دل کے ساتھ رکھنا چاہتا ہوں، اور میں یہ چاہتا ہوں کہ آپ یہاں سے اٹھنے سے پہلے ایک پیغام، ایک درس، ایک سبق لے کے اٹھیں۔ یقیناً یہ اجتماع جمعیت اہل حدیث پاکستان کے زیر انتظام ہو رہا ہے۔ آپ یہ سوچتے ہوں گے کہ شاید جمعیت اہل حدیث پاکستان بھی دیگر تنظیموں کی طرح ایک روایتی اکٹھ یا اجتماع کا انعقاد کر رہی ہے، جس کے کوئی غرض یا کوئی مقصد نہیں، تو آپ میری گزارشات پہ غور فرمائیں۔ میں انشاءاللہ ایک پیغام، ایک درس، ایک وعظ، ایک للکار، ایک دعوت آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں۔ مسلک اہل حدیث کے حوالے سے آپ میری دعوت اور عادت اور ضمیر سے آگاہ ہے کہ میں نے آج تک کوئی تقریر ایسی نہیں کی جس میں مسلک اہل حدیث کی حقانیت کو بیان نہ کیا۔ وہ انشاءاللہ ایک مشن ہے، ایک پروگرام ہے، میں بیان کرتا رہوں گا اور آپ سنتے رہیں۔ آج جہاں مسلک اہل حدیث کی حقانیت سے حوالے سے گفتگو ہو، وہاں خطبہ جمعہ شروع ہونے سے پہلے اور حضرت قائد محترم کے تشریف لانے سے پہلے اپنے مستقبل کے پروگرامز کے حوالے سے انشاءاللہ چند گزارشات آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں۔ پھر اس پیغام پہ آپ غور کریں اور دیکھیں اور پڑتال کریں کہ ہم اس پروگرام میں کس حد تک مخلص ہے۔ یہ انشاءاللہ وقت آپ کو بتائے۔ جب آپ کو یقین ہو جائے اور ہمارے پروگرام سے آپ متفق ہو، تو پھر آپ کو چاہیے کہ سارے روایتی معاملات چھوڑ کر جمعیت اہل حدیث کے ساتھ دینے کے لیے آج یہاں اٹھنے سے پہلے ایک عہد کر کے اٹھے۔ اور انشاءاللہ میں شروع میں ہی بات یہ کہہ دینا چاہتا ہوں کہ یہ سال
जमीयत अहले हदीस के उरूज का साल है। नारा तकबीर, जमीयत अहले हदीस, सैयद कप्तान शाह साहब। इंशाअल्लाह जमीयत अहले हदीस को हम हर अहले हदीस की दिल की धड़कन बना देंगे और हजरत अल्लामा हाफिज इब्तिसाम अलैहि ज़हीर हाफिज़ुल्लाह और हजरत अमीर मोहतरम की क़ियादत में हम मसलक अहले हदीस के तारीख को आगे बढ़ाना चाहते हैं और इस मसलक के लिए, इसके हकूक के लिए हम अपनी जान लड़ाना चाहते हैं। हम एक दफा फिर वो मंजर इस जमात को, इस मसलक के हामी लोगों को दिखाना चाहते हैं। आज मुझे वही लम्हात याद आ रहे हैं जो सन 1986 में इसी धोबी घाट में हजरत अल्लामा शहीद रहमतुल्लाह अलैह, हजरत शाहिद यज़दानी शहीद रहमतुल्लाह गरजे थे और मैं भी इस इज्तिमा में अल्लामा शहीद के खिताब को सुनने के लिए सामीन में मौजूद था। तो मैं ये तसव्वुर में भी न था कि एक वक्त मुझे भी यहां गुफ्तगू करने का मौका मिलेगा। तो आज मेरे इस पैगाम को अल्लाह के लिए दिल में जगा दीजिए और एक पैगाम लेके चाहिए। मैं जमीयत अहले हदीस को जब से ज्वाइन किया है और जिस इरादे और नीयत से किया है, इस वजह से नहीं कि मेरा किसी बुजुर्ग से इख्तिलाफ है। याद रखिए, मैं हजरत अल्लामा हाफिज साहब से भी गुजारिश कर चुका हूं और करता रहूंगा कि हमारा टारगेट कोई अहले हदीस तंजीम या जमात या बुजुर्ग नहीं है। हम सब का एहतराम करते हुए अहले हदीस को अहले हदीस के हकूक दिलवाने के लिए एक प्लेटफार्म पे इकट्ठा करना चाहते हैं और हम इंशाअल्लाह हमारा ये स्टेप किसी बुजुर्ग और किसी जमाती बुजुर्ग और शख्सियत के खिलाफ आज के बाद इस्तेमाल नहीं होना चाहिए। हर अहले हदीस बुजुर्ग का एहतराम करते हुए हम एक पैगाम देना चाहते हैं, बजाय इसके किसी की मुखालफत करे, अपना माल जमात के सामने रखे, अपनी मेहनत और खिदमत आइंदा के अहदाफ जो है वो अपने सामने रखे। हमारा कोई कदम, मैं इंशाअल्लाह आपके सामने यह अहद करता हूं कि हमारा कोई कदम मसलक अहले हदीस के खिलाफ या किसी अहले हदीस बुजुर्ग के खिलाफ नहीं उठेगा। बातिल फिरक इस मुल्क में मौजूद है, हमें उनसे फुर्सत नहीं है कि हम किसी अपने के खिलाफ क्यों बात करें। आइए आगे बढ़िए। मैं जो पैगाम देना चाहता हूं, इस बात में कोई शक नहीं कि मसलक अहले हदीस एक हक्कानियत का नाम है और ये मेरा मसलक है जो दलाइल की बुनियाद पर कायम है और मेरे मसलक के अंदर कोई अकीदा और नजरिया ऐसा नहीं है जिसमें हमारे पास दलील मौजूद न हो। रब की रहमत है, मैं अपने अकायद और नजरियात पे दलाइल रखता हूं और हमारे मसलक एक तारीख रखता है। अहले हदीसो, तुम खुश नसीब हो कि इस कायनात में लोग इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह की तारीफ तो करते हैं लेकिन इमाम बुखारी के मसलक से मुत्तफिक नहीं है। इमाम मुस्लिम का एहतराम तो करते हैं लेकिन इमाम मुस्लिम के मसलक से जनाब अलग है। कोई इमाम अबू दाऊद, इमाम नसाई, तिरमिज़ी, इब्न माजा का एहतराम तो करते हैं लेकिन उनके मसलक पर नहीं है। इमाम शाफी रहमतुल्लाह का एहतराम तो हमारे मुल्क में मौजूद है लेकिन उनके मनहज पर अहले हदीस के अलावा इस रब की जमीन पर और कोई गिरोह नहीं है। इमाम अहमद बिन हंबल रहमतुल्लाह का जनाब एहतराम तो हमारे फिरके करते हैं लेकिन उनके मसलक और मनहज पर अहले हदीस के सिवा कोई नहीं है। इमाम अहमद बिन हंबल का एहतराम करने वाले तो बहुत सारे लोग मिलेंगे लेकिन उनकी शख्सियत का एहतराम तो मौजूद है उस मनहज और मसलक पर। और जनाब अहले हदीस के अलावा और कोई गिरोह नहीं है। इमाम सुफियान सौरी, इमाम जनाब हुमैदी और इमाम औसाई, दीगर मुहद्दिसीन किराम, इमाम बुखारी व मुस्लिम, इमाम दाऊद, नसाई, तिरमिज़ी, इब्न माजा, पीर अब्दुल कादिर जिलानी, दीगर बुजुर्गान आल हदीस
جتنے بھی آج تک اسلاف گزرے ہیں ان کے عقیدے اور مسلک پر اس اللہ کی زمین پر اگر کوئی جماعت موجود ہے تو وہ اہل حدیث ہے. اٹھائیے ہمارا عقیدہ پڑھنا ہے, صحیح البخاری کھولیے. اسی لیے تو لوگوں کو اپنے عقیدے پر الگ کتاب لکھنا پڑی, کسی نے المحنت لکھی اپنے عقیدے کو بیان کرنے کے لیے. لیکن اہل حدیث کی عقیدے کی کتاب اگر پڑھنی ہے تو صحیح البخاری پڑھیے, جناب صحیح مسلم پڑھیے. وہی سیاسی تھا جس پر پوری امت کے اتفاق و اجماع ہے, وہی اہل الحدیث کی کتابیں ہیں. میں حیران ہوتا ہوں, تم کہتے ہو اہل حدیث نے اس امت کو کیا دیا ہے. میں پوچھتا ہوں صحیح البخاری دینے والا اگر کسی اور مسلک سے وابستہ ہے تو کوئی دلیل لائیے. تمہارے پاس دلیل موجود نہیں ہے. اس امت کو اہل حدیث نے صحیح البخاری دی ہے, اس امت کو اہل حدیث نے صحیح مسلم دی ہے, اس امت کو اہل حدیث نے سنن ابن ماجہ دی ہے, اس امت کو اہل الحدیث نے رجال کا علم دیا ہے, ضعیف اور صحیح کی پہچان اور معرفت دی ہے. ضعیف روایت سے جناب ترک اس امت کو سکھلایا ہے. صحیح حدیث کے مطابق اپنا عقیدہ اور ذوق بنانا یہ اہل حدیث کی خدمات ہے جو آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. علم تفسیر کا ذوق دیا ہے تو اہل حدیث نے علم حدیث کا ذوق دیا ہے. اہل حدیث نے رجال کا علم دیا ہے, اہل حدیث نے سند کی پڑتال کا علم دیا ہے, اہل حدیث نے سند کو دین کا حصہ سمجھا ہے. تو اہل الحدیث نے صحیح حدیث کی پہچان دی ہے اس امت کو. اہل حدیث نے قرآن سے تمسک دیا ہے اس امت کو. اہل حدیث نے حدیث سے تمسک دیا ہے اس امت کو. اہل حدیث نے اسلاف کے فہم کے مطابق قرآن و حدیث کو سمجھنے کا عقیدہ دیا ہے. تو اہل الحدیث نے حقیقی اجماع امت کا عقیدہ دیا ہے. اہل حدیث نے اجتہاد شرعی کا پیغام دیا ہے تو اہل الحدیث نے دیا ہے. آئیے میرے مسلک کا کوئی عقیدہ نظریہ ایسا نہیں ہے جس پر دلائل موجود نہ ہو. ہمارا عقیدہ ہے رب عرش پر بلند ہے, اس پر ہمارے پاس دلیل قرآن میں موجود ہے. الرحمن علی العرش استوى, جو ہمارا عقیدہ ہے اس پر ہمارے پاس دلائل موجود ہے. اگر ہمارا یہ عقیدہ ہے کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم عالم الغیب نہیں ہے, قرآنی نص ہے لا عالم الغیب, اگر ہمارا عقیدہ بشریت مصطفیٰ کا ہے تو ہمارے پاس دلیل ہے قل انما انا بشر مثلکم. اگر ہمارا عقیدہ ہے کہ مختار کل صرف اللہ ہے تو ہمارے پاس دلیل موجود ہے قل لا اقول لکم عندی خزائن اللہ. اگر ہمارے پاس عقیدہ ہے اللہ کے علاوہ کوئی مدد کرنے والا نہیں ہے تو ہمارے پاس دلیل ہے ومن نصر الا من عند اللہ. اگر ہمارا عقیدہ ہے کہ ہر چیز پر قادر صرف اللہ ہے تو ہمارے پاس دلیل موجود ہے تبارک الذی بیدہ الملک وہو علی کل شیء قدیر. اگر ہمارا عقیدہ ہے قبر والے مردے نہیں سنتے, ہمارے پاس دلیل موجود ہے وما انت بمسمع من فی القبور. اگر ہمارا عقیدہ ہے کہ پیغمبر اللہ کے نور سے جناب پیدا نہیں ہوئے تو ہمارے پاس دلیل ہے لم یلد ولم یولد. اگر ہمارا عقیدہ ہے کہ متاثر پیغمبر ہے ہمارے پاس دلیل ہے یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول ولا تبطلوا اعمالکم. اگر ہمارے پاس عقیدہ ہے تقلید کے رد کا تو ہمارے پاس دلیل موجود ہے. اگر بزرگوں کے وہ اقوال وہ اگر چھوڑتے ہیں ہم حدیث کے مقابلے میں ہمارے پاس دلیل موجود ہے فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ. آگے پڑھیے. اگر ہمارا عقیدہ ہے نماز محمدی پڑھنے کا تو دلیل ہے صلو کما رأیتمونی اصلی. اگر ہماری عقیدہ ہے کہ جناب آپ نے ہاتھ سینے پر باندھنے ہیں, اگر ہمارا یہ طریقہ ہے تو ہمارے پاس حدیث صحیح ابن خزیمہ میں موجود ہے کہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نماز میں ہاتھ سینے پر باندھتے تھے. اگر ہمارا عقیدہ ہے کہ نماز شروع کرتے ہوئے رکوع چاہتے سر اٹھاتے رفع دین کرنا چاہیے تو ہم بغیر دلیل کے تو نہیں بیٹھے. ہمارے پاس 400 سے زائد پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نماز شروع کرتے رکوع چاہتے سر اٹھاتے رفع دین فرمایا کرتے تھے. اگر ہمارا عقیدہ ہے کہ جناب فاتحہ خلف الامام پڑھنا ضروری ہے, فرض ہے, ہمارے پاس حدیث ہے لا صلاۃ لمن لم یقرأ بفاتحۃ الکتاب خلف الامام کہ جناب کتاب القراءۃ البیہقی کہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا امام کے پیچھے جو فاتحہ نہیں پڑھتا اس کی نماز نہیں ہوتی. اگر ہم تورک کرتے ہیں ہمارے پاس دلیل موجود ہے. جلسہ استراحت بیٹھتے ہیں ہمارے پاس حدیث موجود ہے. تکبیر تحریمہ جناب تکبیر قاری تکبیر کہتے ہیں ہمارے پاس حدیث موجود ہے. دوہری اذان کہتے ہیں ہمارے پاس حدیث موجود ہے. 8 تراویح پڑھتے ہیں ہمارے پاس حدیث صحیح البخاری میں موجود ہے. میرا دعویٰ ہے اللہ ذوالجلال کی قسم ہے آپ نے امیر محترم
اور قائدین اعظام علماء کرام کی موجودگی میں کہتا ہوں رب اکبر کی قسم ہے اہل حدیث کے ہر عقیدے ہر عمل پر یا رب کے قرآن سے دلیل موجود ہے یا میرے پیغمبر کی حدیث سے دلیل موجود ہے. نعرہ تکبیر، مسلک حق اہل حدیث، صداقت اہل حدیث، مناظر اسلام علامہ سفتیان شاہ صاحب نقوی، جمعیت اہل حدیث پاکستان، علامہ حافظ ابتسام الہی ظہیر. جب ہمارے پاس دلائل موجود ہے تو آئیے میں جو پیغام دینا چاہتا ہوں جدھر آپ کو لے جانا چاہتا ہوں سنیے اور غور کیجئے. جب ہمارے پاس ہر عقیدے ہر عمل کے دلائل موجود ہے تو پھر ہم جناب سب سے پیچھے کیوں؟ ہر لحاظ سے میں دعوت فکر آپ کو دینا چاہتا ہوں کہ جب مہینہ آتا ہے محرم کا، محرم الحرام کا مہینہ آتا ہے تو ایک گروہ کا جو نظریہ عقیدہ ہے توجہ میری طرف رہے. حضرت علامہ حافظ ابتسام علیہ صاحب تشریف لائیں گے لیکن توجہ میری طرف رہے تاکہ میں اگر آپ نے بات نہیں مانیں گے تو پھر آپ آگے کیسے چلیں گے. ہاں توجہ میری طرف رہے. حضرت علامہ صاحب تشریف لائیں گے انشاءاللہ. چلو آگے نعرے رج کے لا لو. نعرے لانے کی اجازت ہے، کھڑے ہونے کی اجازت نہیں. نعرہ تکبیر، ہمت والا جرت والا، ہمت والا جرت والا حضرت علامہ ابتسام الہی ظہیر صاحب ناظم اعلیٰ جمعیت اہل حدیث پاکستان. دیکھو دیکھو کون آیا، دیکھو دیکھو کون آیا، دیکھو دیکھو کون آیا. ساتھی اپنی جگہ پر تشریف رکھیں. قائد اہل حدیث تشریف لے آ چکے ہیں. ساتھی اپنی جگہ پر تشریف رکھیں. ساتھی بیٹھ جائیں. حضرت علامہ ابتسام الہی ظہیر صاحب اسٹیج پر تشریف لائیں گے. ساتھی بیٹھ جائیں، تشریف رکھیں. نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر. قائد ملت علامہ ابتسام الہی ظہیر، وہابیوں کا حکمران، قائد ملت، قائد عوام، قائد جمعیت، قائد اسلام، وہابیوں کا حکمران، قائد ملت، قائد عوام، مناظر اسلام سید سفتیان شاہ نقوی. زندہ ہے جمعیت، زندہ ہے جمعیت، علامہ شہید کی جمعیت، یزدانی شہید کی جمعیت، قدوسی شہید کی جمعیت، حافظ ابتسام کی جمعیت. تشریف رکھے ہوئے آپ کے سامنے مسلک اہل حدیث کی حقانیت کے حوالے سے میں گزارشات کر چکا اور سنیے میں جو بات آگے آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں اس پہ ذرا غور فرمائیں کہ یہ عقیدہ جو دلائل کی بنیاد پر جس پر آپ کھڑے، کوئی آپ کا ایک عقیدہ ایسا نہیں جس پر دلیل موجود نہ ہو، کوئی عمل ایسا نہیں جس پر دلیل موجود نہ ہو. بلکہ میں تو حیران ہوا کرتا ہوں کہ جب ہم فجر کی سنتیں پڑھ کے تھوڑا سا لیٹتے ہیں اس پر بھی ہمارے پاس پیغمبر کی حدیث موجود ہے. ہم تو ایک ایک حدیث کے بعد جناب پڑھ لینے کے بعد سننے کے بعد عمل کرنے کے آتی ہے. ہماری یہ عادت، ہماری یہ فطرت، ہمارا یہ عقیدہ بن چکا کہ ہم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے نہ پیچھے رہ سکتے ہیں نہ آگے بڑھ سکتے ہیں. آپ کی اتباع کے اندر اپنی زندگی کو بسر کرنا چاہتے ہیں. لیکن اہل حدیثوں میرا پیغام سنیے، جب یہ ہمارا عقیدہ دلائل کی بنیاد پر قائم ہے، باقی فرق کے پاس دلائل موجود نہیں ہے، دلائل نہ ہونے کے باوجود وہ اپنے عقائد و نظریات کو حکومت سے منوا چکے اور اپنے جناب عوام سے بھی منوا چکے، اور اس کے لیے رات دن وہ ایک کیے ہوئے. محرم الحرام کا مہینہ آتا ہے، جو ہی محرم الحرام کا مہینہ آتا ہے پورے ملک کے اندر ایک عجیب سی کیفیت
कैफियत पैदा होती है, वो अजीब सी कैफियत क्या कि पूरे मुल्क में अमन और सुकून होना चाहिए। जनाब अमन से रहे। उलमाए किराम पर पाबंदियां कि आप फला आलिम फला जिला में नहीं जा सकता, फला आलिम फला जिला में नहीं जा सकता, लिहाजा मसाजिद के अंदर बंद हो जाओ, घरों के अंदर बंद हो जाओ। उनका यह मजहबी हक है। उन्होंने मतलब हजरत इमाम हुसैन इब्न अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा की शहादत के गम में आजादारी मनानी है, लिहाजा तुम अपने दरवाजे बंद कर लो, अपने मदारिस और मसाजिद के अंदर महदूद हो जाओ। लिहाजा गली चौकों चौराहों पर उनको हक है कि वो जिस तरह चाहे अपने अंदाज में, मैं नहीं ये नहीं कहता कि उनकी ये बात दुरुस्त है या नहीं दुरुस्त, ये बात अपनी जगह पर होती रहती है, ये जलसा आम का तकाजा नहीं, लेकिन जो बात मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ जरा उस पर गौर फरमाए। उनको हक है मुहर्रमुल हराम में कि वो घोड़ा निकाले, उनको हक है कि वो मुहर्रम में ताज़िया का जुलूस निकाले। आप पाबंद है, अपने घर में पाबंद हो जाए। अगर आपके दरवाजे से गुजरता है आप इख्तिलाफ करें, आप चीखे चिल्लाएं, लेकिन आपकी कोई बात नहीं सुनेगा, बल्कि पर्चा दर्ज आप पे होगा कि उनको मजहबी हक है, यहाँ से जुलूस गुजरेगा, यहाँ से ये बात को जनाब उनका जनाब रवा जो है ये जरूर गुजरेगा। आप अंदर हो जाएं। अगर आप मुजामत करेंगे आप थाने के अंदर बंद तो हो सकते हैं, लेकिन उस जुलूस को नहीं रोक सकते। मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, जो उनका मजहबी हक है उन्होंने हुकूमत से मनवाया, जो उनका मजहबी हक है उन्होंने पंजाब की हुकूमत से मनवाया, जो उनका मजहबी हक है वो पाकिस्तान की हुकूमत से मनवाया। जो ही मुहर्रम आता है हर रोड को साफ किया जाता है, जहां मुरम्मत होने वाली है वहां मुरम्मत की जाती है, सड़कों को सही किया जाता है। क्यों? यहाँ से जुलूस गुजरना है ताकि रास्ते में उनके पांव जो है वो खराब न हो। मातमी यहाँ से जुलूस गुजरेगा। मैं पूछता हूँ ये मजहबी हक मैं उनके जनाब कायदीन को फिर कहने दीजिए ना कि उनके कायदीन की हिम्मत जरूरत नहीं है जो अपने मजहबी हक को मनवाया है, जबकि उनके पास दलील भी मौजूद नहीं है, फिर भी उन्होंने अपने मजहबी हक को मनवाया है। उनकी अपने उसूल और सवाबित में दलील भी मौजूद नहीं है, उनकी अपने किताबों में मुसलमान दलाल भी मौजूद नहीं है, फिर उन्होंने मजहबी हक मनवाया। हत्ता कि आगे बढ़िए, अभी आपने यहाँ अजान सुनी, फिर आप अपने अपने इलाकों में अजान सुनते हैं। रोजाना इन 3 मरतबा ये अजान होती है जिसके आखिर पे अल्फाज आते हैं अलियुम वलियुल्लाह वसीयु रसूलिल्लाह व खलीफतु बिल आफस। क्या माना कि पैगंबर के बाद खलीफा बिल आफस हजरत अली है? क्या आपका कीदा नहीं है कि हजरत खलीफा बिल आफस हजरत अबू बकर सिद्दीक है? मैं पूछता हूँ जब तक कि जबकि उनकी मुसलमान कुतब में ये अजान साबित भी नहीं है, लेकिन ये जुमला अल्फाज वो क्यों कहता है? आपके अकीदे की नफी करता है। आप थाने में जाए पर्चा दर्ज करवाए कि हमारा अकीदा खलीफा बिला फजल अबू बकर सिद्दीक है, वो क्यों कहते हैं हजरत अली खलीफा बिला फजल है? आपको पाबंद कर दिया जाएगा कि उनकी अजान को सुने, ये उनका मजहब है, ये उनका अकीदा है। मैं पूछता हूँ वो लोग सभी कर पे अपना मजहब बयान करे, वो एलानिया मजहब बयान करे, फिर उनके कायदीन को ये हिम्मत को जनाब सलाम कीजिए कि जो उनका अकीदा है उन्होंने मनवाया है, बस जोर मनवाया है और अपने अकीदे पर उनकी जमात अमल करती है, उसका वो दिफा करते हैं। आगे बढ़िए, जो ही रबीउल अव्वल आता है हमें पाबंद कर दिया जाता है आप जश्न मिलाद का रद्द नहीं कर सकते। हर गली सजेगी, हर स्कूल में महफिल मिलाद होगी, प्राइवेट स्कूल हो तो तब, सरकारी स्कूल हो तो तब, कॉलेज हो तो तब आपके बच्चों से चंदा लिया जाएगा। क्या आपके इल्म में नहीं है कि हर सरकारी स्कूल में अहले हदीस के बच्चे नहीं पढ़ते, हर गिरोह के बच्चे, हर फिरके के गिरोह में बच्चे पढ़ते हैं, लेकिन आपके बच्चे भी आपसे पैसा ले जाएंगे कि हमारे स्कूल में महफिल मिलाद होनी है, हमने वहां चंदा जमा करवाना है। मैं पूछता हूं उन्होंने सरकारी सतह पर जनाब वफात नबी कैलेंडर से कटवाया, वहां से ईद मिलाद नबी का कैलेंडर में नाम लिखवाया और सरकारी छुट्टी मंजूर करवाई। हत्ता कि हुकूमत के हर इदारे के जिला पर चरगाह होता है, हुकूमत के पैसे से पैसा खर्च होता है, बैतुल माल से पैसा खर्च होता है, कौमी खजाने से पैसा खर्च होता है। मैं पूछता हूं जो उनका मजहबी, आप कहें कि जुलूस यहां से ना निकाले, कहेंगे नहीं ये उनका मजहबी हक है। मैं पूछता हूं अहले हदीसों आपसे, जब जश्न मिलाद मनाना उनका हक है और एलानिया मनाते हैं, मातम करना दूसरे का हक है, वो एलानिया करते हैं, हुकूमत सरपरस्ती करती है, हुकूमत साथ देती है, कौमी खजाने से पैसा खर्च होता है, उनका तहफ़्फ़ुज़ किया जाता है। जब आप वफ़ात नबी बयान करते हैं तो आप पर पर्चा क्यों होता है? जब आप बशरियत मुस्तफ़ा बयान करते हैं आप पर पर्चा क्यों होता है? जब आप जश्न का रद्द करते हैं आप पर पर्चा क्यों होता है? बताइए ये कब तक बदमाशी बर्दाश्त करोगे? ये कब तक बर्दाश्त करोगे? आज भी मेरे इल्म के अंदर है हाफिज़ाबाद के 2 नौजवान जेल के अंदर जा चुके। क्यों? उन्होंने अकीदा तौहीद के पंफलेट जनाब मुश्तमिल बाजार में तकसीम किया, वो जनाब जेल में गए। आरिफ वाला में मेरी जमात के उलमा ने
जिसने मिलाद का रद्द किया और जनाब जनरल का उन पर पर्चा हुआ, ये कब तक बर्दाश्त करोगे? हम ये चाहते हैं, हमारी ख्वाहिश, हमारी तमन्ना, जमीयत अहले हदीस का जनाब प्रोग्राम प्लान क्या है? आइए, अगर आप चाहते हैं कि चौको चौराहे पर मसलक अहले हदीस बयान करे, अगर आप चाहते हैं हर बातिल गिरोह से टकराएं, अगर आप चाहते हैं अपने हकूक के लिए जंग लड़े, अगर आप चाहते हैं कि जो हम आपका अकीदा है हुकूमत को मजबूर कर दिया जाए कि वफातुन नबी बयान करना ये हमारा मजहबी हक है, बशरियत मुस्तफा बयान करना हमारा मजहबी हक है। आज भी मेरे इल्म के अंदर है, गुजरात के अंदर एक जमात का बुजुर्ग है, उसका पर्चा सुप्रीम कोर्ट के अंदर उस पर केस जारी है, पहले सजाए मौत हुआ, फिर रिहाई हुई, आज भी सुप्रीम कोर्ट में केस चल रहा है। जुर्म कसूर क्या है कि बशरियत मुस्तफा को बयान क्यों किया? मैं कहता हूं वो नूर मिनुल्लाह कह दे, बगैर दलील के कह दे, उसको हक है आप कुरानी आयात की रोशनी में बशरियत बयान करें। आप पर पर्चा क्यों है? अगर आप दरबारों का रद्द करें, आप पर पर्चा क्यों है? अगर आप शिरक का रद्द करें, आप पर पर्चा क्यों है? ये कब तक बर्दाश्त करोगे? ये वक्त आ चुका है, मैं इसी सोचो प्रोग्राम के तहत जमीयत अहले हदीस को ज्वाइन किया है और हजरत हाफिज साहब के साथ यह अहद किया है कि इंशाल्लाह जिएंगे, गैरत के साथ जिएंगे और हम मसलक अहले हदीस के लिए शहादत हासिल करना चाहते हैं। हम मसलक अहले हदीस के लिए अपनी जान कुर्बान करना चाहते हैं। हम मसलक अहले हदीस के लिए आगे बढ़ना चाहते हैं। हम मसलक अहले हदीस के लिए आपको इकट्ठा करके, नौजवानों को इकट्ठा करके, हमारी ख्वाहिश तमन्ना आखिरी प्रोग्राम हमारा क्या है? 1 लाख नौजवान हम इकट्ठे करें, इकट्ठे करके इस्लामाबाद की तरफ रुख करें, जिसमें कोई न तोड़ हो न फोड़ हो, न किसी गोली चलाई जाए, पुरअमन तरीके से पार्लियामेंट हाउस के सामने बैठा जाए हजरत हाफिज साहब की क़ियादत में और हुकूमत को कहा जाए जब तक इस्लाम नाफिज नहीं करोगे हम वापस नहीं जाएंगे। मैं पूछता हूं, अगर जस्टिस इफ्तिखार की बहाली के लिए लॉन्ग मार्च हो सकता है, बिजली की लोड शेडिंग के खिलाफ लॉन्ग मार्च हो सकता है, कोई है जो इस्लाम के लिए आगे बढ़े, कोई है जो दीन के लिए आगे बढ़े, कोई है जो शरीयत के लिए आगे बढ़े, तो बढ़ना चाहते हो? आगे बढ़ना चाहते हो कि मसलक अहले हदीस बयान हो, चाहते हो कि मसलक हदीस वो गैरत के साथ बयान किया जाए? बल्कि मैं तो कहा मेरी ख्वाहिश तो ये है कि जनाब जब हमारी ये हम कुव्वत में आए, मजबूत हो, तो 12 रबीउल अव्वल को पूरे मुल्क में वफातुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इश्तिहार छपवा के अवेजा कर दिया जाए। हर शहर में मेन जगह पे जलसा किया जाए और हुकूमत को पावर कराया जाए कि आप विलादत का दिन नहीं है, वफात का दिन है, जश्न का दिन नहीं है, गम का दिन है। इस रास्ते को, इस शिरक व बिदात को नहीं रोका जा सकता जब तक तुम इकट्ठे नहीं होगे। आ जाइए, तमाम चीजों को छोड़कर, तमाम मसलतों को छोड़कर, रवायती इंसलाक को छोड़कर जमीयत अहले हदीस का साथ दीजिए। हम अपने सरों पर कफन बांध तो चुके, इस्तिखारा करके, रब से वादा करके इस जमात में अंदर दाखिल हो चुके, पूरे ज़मीर के साथ दाखिल हुए हैं, किसी और कोई वजह नहीं है। यही वजह है कि हम मसलक के लिए मरना चाहते हैं, काम करना चाहते हैं और आपको बुलाना चाहते हैं। आइए, मसलक के लिए, अल्लाह के लिए हमारा साथ दीजिए, जमात के लिए साथ दीजिए, मसलक के लिए साथ दीजिए। और वक्त आएगा, इसलिए मैंने शुरू में कहा है कि ये साल इंशाल्लाह जमीयत अहले हदीस का साल है। आप इंशाल्लाह देखेंगे चंद सालों में हम पूरे अहले हदीसों को जमीयत अहले हदीस के प्लेटफार्म पे इंशाल्लाह इकट्ठा कर देंगे। इंशाल्लाह यही जमात है, यही प्रोग्राम है, यही प्लान है और हम आपको इकट्ठा करना चाहते हैं। हमारी ये ख्वाहिश और तमन्ना है और हम मसलक के लिए आपसे कुर्बानी लेना चाहते हैं। अब आप ये बताएं मुझे कि मसलक अहले हदीस को चाहते हो इस मुल्क में बयान हो? आपकी ख्वाहिश है मसलक बयान हो? आप चाहते हैं हकूक अहले हदीस के लिए जनाब तन मन धन कुर्बान कर दिया जाए? आप चाहते हैं कि शिरक का हम रद्द करें, बिदात का रद्द करें, खुलेआम करें, चौको चौराहों पर करें? तो फिर आपको जब भी जमीयत अहले हदीस जितने से इज्तिमा में मौजूद है, सारे अहबाब जिसने नहीं शामिल होना वो हाथ खड़ा न करे, रब को गवाह बनाकर। और जो आज जमीयत अहले हदीस पूरे इज्तिमा में जो जमीयत अहले हदीस के साथ मुत्तफिक है, इस प्रोग्राम के साथ मुत्तफिक है, हमारे साथ चलना चाहता है, मरना जीना हमारे साथ रखना चाहता है, मसलक के लिए कुर्बानी देना चाहता है और मसलक को अपने हकूक को मनवाना चाहता है, तो वो हाथ खड़ा करके आज हमसे याद करे। जो हमारे साथ है
जियो के हमारे साथ, मरोगे इंशाल्लाह हमारे साथ। हम या अल्लाह रहबरान रहनुमा मुस्तफा नारे तकबीर। अलामा साहब कदम बढ़ाओ, सैयद साहब कदम बढ़ाओ, मुफ्ती साहब कदम बढ़ाओ। जमीयत अहले हदीस पाकिस्तान, अहले हदीस यूथ फोर्स पाकिस्तान, जमीयत अहले हदीस पाकिस्तान, अहले हदीस जमीयत अहले हदीस के साथ हो। आज आप ऐद करते हैं कि इंशाल्लाह हम इकट्ठे रहेंगे। ऐद करते हैं जहां हजरत हाफिज साहब बुलाएंगे पहुंचोगे। आज ऐद करते हैं इंशाल्लाह जिस तरह मेरी जमात बल्कि बुजुर्ग हर जगह पर जाकर इंशाल्लाह देखे हमारी जमात के नौजवानों ने शिरक के अड्डों को खत्म किया। इंशाल्लाह जहां पर भी आपको कोई तकलीफ पहुंचेगी, आपको कोई जनाब कोई नुकसान पहुंचाने की कोशिश करेगा, हम इंशाल्लाह आपके साथ हैं। जहां भी आवाज मारोगे मसलक के लिए, जमात के लिए, अकीदे के लिए, दीन के लिए इंशाल्लाह जिएंगे और गैरत के साथ जिएंगे। जहां बुलाओगे हम भी इंशाल्लाह पहुंचेंगे। हजरत अल्लामा हाफिज साहब से भी मैं गुजारिश करूंगा इंशाल्लाह हजरत हाफिज साहब की क़ियादत में इंशाल्लाह हर जगह हर शहर में सलाम पेश करता हूं कि चंद महीनों में बहुत सारे अहबाब उलमाए किराम जनाब इस जमात में शामिल होने के लिए तैयार। इंशाल्लाह यहाँ पर शोरकोट से एक बहुत बड़ा काफिला आया जो पूरा जंग में जनाब इनकलाब बर्पा करने का अज़म रखे हुए। इंशाल्लाह 17 तारीख को जंग में हजरत हाफिज साहब तशरीफ लेके जा रहे हैं। उस दिन जंग पूरे का पूरा अहले हदीस जमीयत अहले हदीस में शामिल होने के इंशाल्लाह ऐलान करने वाला है। इसी तरह दीगर असलाम है मैं जमीयत गालिब आती जा रही है और इंशाल्लाह आएगी। देखेंगे कि इंशाल्लाह हर गैरत वाला, हर ज़मीर वाला, हर वो शख्स जो मसलक के लिए अपने जनजान को माल को निछावर करना चाहते हैं वो जमीयत हदीस के इंशाल्लाह झंडे के नीचे होगा। इंशाल्लाह आप इस पर पाबंद है, अल्लाह को गवाह बना के वादा करते हैं इंशाअल्लाह मसलक के लिए हमारे साथ है। अब मैं कहता हूँ हाफिज इब्तिसाम साहब कदम बढ़ाओ, इंशाअल्लाह कौम आपके साथ है। हाफिज साहब कदम बढ़ाओ, हम इंशाअल्लाह आपके साथ हो ना। लोटे तो नहीं बनोगे, पक्के हो इंशाअल्लाह। ओ नौजवान पंजाबी में तो दसा सन ओ नौजवान चाहिए जिवें अल्लामा शहीद फरमाया करते सन ना, बम बांध के टैंकों के आगे लेट जाए। इंशाअल्लाह वो दिन गए कि जब बुज़दिली के साथ मसलक अहले हदीस अंदर छुप के बयान होता था नहीं, जिस तरह अल्लामा शहीद रहमुल्लाह ने आपको बाहर निकाला, इस धोबी घाट में तारीखी खिताब किया। इंशाअल्लाह यहीं से आज सरनौ तारीख का आगाज हो रहा और मसलक अहले हदीस की तबलीग और आपके हकूक मनवाने का आगाज हो रहा। जहां आप आवाज लगाएंगे हम पहुंचेंगे, जब आपको आवाज लगाएं तो आप पहुंचे। हमारा मरना जीना जमात के लिए, मसलक के लिए, अकीदे के लिए, तौहीद के लिए, पैगंबर की सुन्नत के लिए। अक़ूलु क़ौली हाज़ा वस्तग़फिरुल्लाह ली व लकुम व लिसाइरिल मुस्लिमीन। अब मैं खिताब के लिए दावत दूंगा खतीब इस्लाम हजरत मौलाना शाहिद इकबाल साहब ज़हीर, अमीर जमीयत अहले हदीस साहिवाल। अल्हम्दुलिल्लाहि वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदा, अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वमा अर्सलनाका इल्ला काफ़तल लिन्नास। हज़रात गिरामी कदर, आज का ये अजीम और शान जलसा-ए-आम धोबी घाट फैसलाबाद के अजीम और शान और तारीख साज ग्राउंड में हो रहा है। आज हम इस बात का अज़म करने के लिए जमा हुए हैं, जिस तरह हमारे असलाफ ने इस्लाम की नश्र व इशाअत के लिए, किताब व सुन्नत की सरबलंदी के लिए
توحید کو عام کرنے کے لیے، شرک کو مٹانے کے لیے اور باطل قوتوں کا مقابلہ کرنے کے لیے اپنی جان و مال کی قربانی کو پیش کر دیا تھا، اور انشاءاللہ آج ہم بھی اس بات کا عزم کرتے ہیں، اسلام کے لیے اور ملک میں کتاب و سنت کے نفاذ کے لیے ہم کسی قسم کی قربانی سے دریغ نہیں کریں گے۔ اہل حدیثوں، دین اسلام کے نفاذ کے لیے، حق اور سچ کے لیے قلت و کثرت دلیل نہیں ہوا کرتی۔ وہ دور بھی یاد کرو جب امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پہاڑی پر چڑھ کر تمام لوگوں کو بلا کر اس بات کا اعلان کیا تھا، یا ایھا الناس قولوا لا الہ الا اللہ تملک العرب والعجم۔ اے مکہ کے باسیوں، تم لا الہ الا اللہ کہہ دو، عرب کے مالک بھی تم بن جاؤ گے، عجم کے مالک بھی تم بن جاؤ گے۔ جب آپ نے اعلان کیا اس وقت ماننے والے بہت کم تھے، لیکن آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی اس پشین گوئی کا اندازہ لگائیں۔ چند برس بعد حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ آقا علیہ السلام کی خدمت میں بیٹھے تھے، آپ نے فرمایا، اے فاروق، اسلام لانے سے پہلے آپ کی سب سے بڑی خواہش اور تمنا یہ تھی مجھے 100 اونٹوں کا انعام دے دیا جائے۔ آج تمہاری سب سے بڑی خواہش اور تمنا کیا ہے؟ فاروق اعظم کہنے لگے، آج میری سب سے بڑی تمنا یہ ہے روئے زمین کا کوئی ٹپا ایسا نہ بچائے جہاں پر رب کی توحید کا پرچم نہ لہرا جائے۔ آج ہم اس بات کا اعلان کرتے ہیں کہ آج کے بعد اگر کسی شخص نے خواہ کتنے بڑے عہدے پر فائز کیوں نہ ہو، اسلام اور ملک کے ساتھ غداری کا ارتکاب کیا، ہم جمعیت اہل حدیث کے نوجوان ان کا بوریا بستر گول کر کے سمندر میں پھینک دیں گے۔ آئندہ ہم کسی کو اجازت نہیں دیں گے۔ وہ دور بیت چکا ہے جب تم حق کہنے والوں کی زبانوں کو کاٹ دیا کرتے تھے، ان کو جیلوں میں بند کر دیا کرتے تھے۔ آج اللہ کے فضل و کرم سے تمہارے گرہبانوں میں ہاتھ ڈالنے والے موجود ہیں۔ دنیا کی کوئی طاقت اہل حدیث کا مقابلہ کرنے کی جرات نہیں کر سکتی ہے۔ علامہ شہید نے فرمایا تھا، اگر پاکستان کے مسلمان اللہ کے راستہ میں مرنے کا عزم کر لے، مشرق و مغرب کی تمام طاقتیں اکٹھی ہو جائیں، ساری کائنات مل کر تمہارا مقابلہ نہیں کر سکتی ہے۔ آج شہید کے الفاظ میں اور ان کے بیٹے علامہ ابتسام کے ساتھ ہم اس بات کا وعدہ کرتے ہیں، ہم جب تک
تک زندہ رہیں گے، کتاب و سنت کی سربلندی کے لیے، کتاب و سنت کے نفاذ کے لیے ہم کسی قسم کی قربانی سے دریغ نہیں کریں گے۔ ہمارے اسلاف نے قربانی اس لیے پیش نہیں کی تھی انگریزوں کے ایجنٹ اسلام آباد پر حکومت کرے، امریکہ اور برطانیہ کے ایجنٹ مسلمانوں کو پکڑ پکڑ کر ان کے سپرد کرتے رہے۔ اب وہ دور بیت چکا ہے، آج ہم یہ اعلان کرتے ہیں اگر تم نے اسلام اور ملک کے خلاف میلی آنکھ سے دیکھا، ہم تمہاری آنکھ کو نکال دیں گے۔ جو ہاتھ ملک پاکستان کی طرف بڑھے گا ہم اس ہاتھ کو توڑ دیں گے اور کسی قسم کی قربانی سے دریغ نہیں کریں گے۔ وما علینا الا البلاغ۔ خطیب اسلام حضرت مولانا سید محمد یعقوب شاہ صاحب۔ نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد فاعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون۔ صدق اللہ العظیم۔ مسلمان وہ مسلمان تھے جو میدانوں میں اتر آئے، قیصر اور اس کے ساتھ کسریٰ کو کچل آئے، جہاں پہنچے زمین کو کر دیا آسمان سے اونچا، جہاں ٹھہرے در و دیوار کا نقشہ بدل آئے، سمندر میں بھی ان کی دوڑ کی راہیں نکل آئیں، پہاڑوں پر بھی ان کے فیض کے چشمے ابل آئے۔ حضرات، معزز علماء کرام اور عزیز ساتھیوں، بزرگوں، بھائیوں، الحمدللہ آج کا یہ عظیم الشان پروگرام جمعیت اہل حدیث پاکستان کے زیر اہتمام منعقد ہوا ہے۔ میرے عزیز دوستو، یہ پروگرام دین اسلام کی بالادستی کے لیے اور کتاب و سنت کے منشور کو پاکستان میں لانے کے لیے علامہ ابتسام الہی ظہیر اور ان کے رفقا انشاءاللہ العزیز اللہ کی توفیق کے ساتھ اتنی دیر تک آرام کی نیند نہیں سوئیں گے جب تک ملک پاکستان میں دین اسلام کے جھنڈوں کو نہ گاڑا گیا۔ حضرات، خطیب پاکستان حضرت مولانا سید سبطین شاہ صاحب نقوی مرکزی رہنما جمعیت اہل حدیث پاکستان وہ تشریف لا چکے ہیں۔ تو میرے عزیز دوستو، اہل حدیث کا منشور کیا ہے؟ امام کائنات سید الانبیاء
حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آخری خطبہ میں جو ارشاد فرمایا تھا، ترکت فیکم امرین لن تضلوا ما تمسکتم بہما، کتاب اللہ و سنت رسولی. کیا میرے اصحاب، میں تم میں دو چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں، ایک اللہ کا قرآن ہے اور دوسری میں محمد کی سنت ہے. تو میرے عزیز دوستو، اگر قرآن و سنت کی حامل جماعت ہے تو جماعت اہل حدیث ہے. اہل حدیث ہو، تمہیں مبارک ہو کہ تمہاری قسمت میں اللہ کا قرآن آیا ہے اور محمد مصطفیٰ کا فرمان آیا ہے. تو میرے عزیز دوستو، میرے عزیز بھائیوں، اصحاب رسول کو عزت کیسے ملی، ان کو مقام کیسے ملا، ان کو عظمت کیسے ملی؟ اللہ کے قرآن اور محمد مصطفیٰ کے فرمان پر عمل کرنے کی وجہ سے. ابو بکر صدیق بنے امام کائنات کی غلامی کی وجہ سے، عمر فاروق بنے محمد مصطفیٰ کی غلامی کی وجہ سے، عثمان ذی النورین بنے مصطفیٰ کی غلامی کی وجہ سے، علی حیدر کرار بنے محمد کی غلامی کی وجہ سے. آؤ، اگر عزت چاہتے ہو تو جمعیت اہل حدیث کے ساتھ مل کر اپنے لیڈر، اپنے قائد علامہ ابتسام الہی ظہیر کا ساتھ دو، انشاءاللہ دنیا اور آخرت کی کامیابی ملے گی. نعرہ تکبیر! جمعیت اہل حدیث پاکستان، قائد جمعیت سید سفتین شاہ نقوی صاحب، جمعیت اہل حدیث پاکستان، جمعیت اہل حدیث پاکستان، جمعیت اہل حدیث پاکستان، قائد ملت علامہ حافظ ابتسام الہی ظہیر. الحمدللہ میرے بڑے بھائی خطیب پاکستان مناظر اسلام حضرت علامہ سید سفتین شاہ صاحب نقوی تشریف لا چکے ہیں، تو اب میں اپنی بات کو یہیں ختم کرتا ہوں. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. میرے دوستو، اسلام دے دشمنانوں للکاریا، پاکستان دے دشمنانوں للکاریا، اور انشاءاللہ حضرت مولانا امیر جمعیت عبید اللہ حفیظ صاحب دی قیادت اور امارت دے اندر، علامہ ابتسام دی قیادت دے اندر، اور جناب مناظر اسلام سید سفتین شاہ صاحب نقوی دے کندھے دے نال کنڈا ملا کے، اور میں اعلان کرنا چاہنا، تسی دیواراں کھڑیاں کرو، اسی انشاءاللہ توڑ کے رکھاں گے کو انشاءاللہ. تسی بیجا یار، بیجا ایک بار، میرا میٹر خراب ہو گیا. بیجا میرے دوستو، غور کرو، اسی اللہ دی رحمت دے نال اعلان کرنا چاہنے ہیں، جب تک سارے جسم دے اندر جان ہے، منہ دے اندر زبان ہے، اور دیواراں کھڑیاں کرو، لے کر روندے بھی تسی ہو، ملک بھی تسی چڑھتے ہو، جلسے بھی تسی بند کرتے ہو. حضرت علامہ ظہیر دے منن والے، یزدانی فقیر دے منن والے، محمد کا نجیب دے منن والے، اللہ دے رسول دی شریعت، ابو بکر دی صداقت، عمر دی عدالت، عثمان دی سخاوت، علی دی شجاعت، معاویہ دے تدبر دے اعلان کرنے والے، اور قربانیاں دے چھڈا گے، وطنوں پہ وطن ہاں جاوا گے، شہروں پہ شہر ہاں جاوا گے، گھروں پہ گھر ہاں جاوا گے، ہتھ کڑی پہن لوا گے، بیڑی پہن لوا گے، بمبا دے دھماکے سہ لوا گے، وطنوں پہ وطن ہاں جاوا گے. لیکن علامہ ظہیر دا مشن تو ایک بلشت پیچھے نہیں ہٹا گے، بہتے جاوا گے، پھیلتے جاوا گے، چاہتے جاوا گے، للکارتے جاوا گے، صداقت ابو بکر دا اعلان کرتے جاوا گے، فاروق اعظم دی عدالت دے پرچم لہراتے جاوا گے، اور کرتے جاوا گے. بدر دے تمام شہداء اہل حدیث، احد دے تمام شہداء اہل حدیث، خندق دے تمام شہداء اہل حدیث، اور جا کر دیکھو بالا کوٹ اہل
اہل حدیث بالا کوٹ سے راوی روڈ کھڑے ہو کر کہیے اہل حدیث، گج کر کہیے اہل حدیث، جا کر دیکھو بالا کوٹ اہل حدیث بالا کوٹ سے راوی روڈ اہل حدیث اور علامہ اعتصام دی قیادت دے اندر انشاءاللہ رب محمد دی قسم، رب اکبر دی قسم، انقلاب آ کے رہے گا کوئی، انشاءاللہ انقلاب آ کے رہے گا۔ اگر بھٹو دا خون رنگ لا سکتا ہے، اگر بھٹو دا خون دا حال وزیر اعظم بڑھ سکتا ہے، انشاءاللہ اسمبلی دے فورم تے علامہ اعتصام اور گجے گا۔ رفل جنین دی بات اسمبلی فورم تے کرا گے، فاتحہ دی بات اسمبلی فورم تے کرا گے، آمین دی بات اسمبلی فورم تے کرا گے، اسلام دی بات اسمبلی فورم تے کرا گے، اور علماء اہل حدیث مسجد دے اندر مسلک اہل حدیث بیان کرتے سن۔ میرے قائد نے ٹی وی تے تما پا چھڑیاں نے، بس ختم ہوگی گل، ختم ہوگی، چھکے تے مار لین دے ہے۔ میرے دوستو، پہلے علماء اہل حدیث رفع یدین دی بات مسجد دے اندر، فاتحہ خلف الامام دی بات مسجد دے اندر، آمین دی بات مسجد دے اندر، اور ہر ٹی وی تے رفع یدین دی بات کرے تے میرا قائد آمین دی بات کرے، میرا قائد فاتحہ خلف الامام دی بات کرے، میرا قائد، اور انشاءاللہ اسمبلی دے فورم تے بھی ہوئے گی انشاءاللہ۔ ساتھ دیو گے نا ماشاءاللہ؟ انشاءاللہ جیندے رہے چھکے چوکے باقی، سبحان ربک رب العزت۔ حضرات ٹائم جمعے کا ہے، اس لیے مجبوراً ہمیں آپ کے جذبات کا احساس ہے، لیکن خطبہ بھی ہم نے لیٹ نہیں کرنا۔ اور یہ مولانا فرما رہے تھے انتظامیہ کے بارے میں تھوڑی سی غلط فہمی دور کر دوں کہ انتظامیہ الحمدللہ ہمارے ساتھ بھرپور تعاون کر رہی ہے، اور انہوں نے، اب میں شکریہ ادا کرنے کے لیے دعوت دوں گا اپنے برادر محترم نائب امیر جمعیت اہل حدیث پاکستان حضرت مولانا مفتی نصر اللہ عزیز صاحب، وہ تشریف لاتے ہیں۔ مختصر شکریہ اور ان کے بعد 2 خطابات ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حضرات، میں کوئی لمبے چوڑے خطاب کے لیے کھڑا نہیں ہوا، صرف میں تمام اہل حدیث نوجوان اور میرے بزرگ احباب دور دراز سے قافلوں کی شکل میں یہاں آج کے جلسہ عام زیر اہتمام جمعیت اہل حدیث فیصل آباد، میں تمام دوستوں احباب کو خوش آمدید کہتا ہوں اور ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ اس کے ساتھ ساتھ جمعیت اہل حدیث پاکستان کے تمام علماء کرام، مشائخ اعظام، ان کا بھی تہ دل سے شکر گزار ہوں کہ وہ اپنی گناہ مصروفیات چھوڑ کر یہاں ہماری حوصلہ افزائی کے لیے تشریف لائے۔ اس کے ساتھ ساتھ میں ضلعی انتظامیہ جناب خصوصاً ڈی سی او فیصلہ صاحب جناب چوہدری نسیم صادق صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں، انہوں نے بھرپور ہمارا ساتھ دیا، ہماری حوصلہ افزائی فرمائی۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ہمارے اس علاقہ کے ڈی ایس پی صاحب جناب چوہدری عاشق حسین صاحب، اور اسی طرح سی پی او صاحب جناب صدیق کمیانہ صاحب، اور جناب ایس ایس پی اپنا صادق ڈوگر صاحب، ان کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں۔ انہوں نے ہماری بھرپور حوصلہ افزائی فرمائی ہے، ہر لحاظ سے ہی اللہ تعالیٰ ان کو اور عزت عطا فرمائے۔ اور میں تمام علماء کرام سے، احباب سے گزارش کروں گا کہ امن و امان کو بحال رکھتے ہوئے آپ ہمارے ساتھ بھی، انتظامیہ سے بھی تعاون فرمائیں۔ آپ کو معلوم ہے کہ ادھر ناروالہ روڈ پر دوسرا پروگرام بھی دوسرے احباب کا ہو رہا ہے، کسی ساتھی سے آپ نے الجھنا نہیں ہے، اور حالات کا، وقت کا، ملک پاکستان کے استحکام کا تقاضا بھی یہ ہے کہ ہم امن اور سکون سے اس ملک پاکستان کے لیے اور اپنے مسلک کی مزید آبیاری کے لیے اس پروگرام کو کندھے سے کندھا ملا کر ہم انشاءاللہ آگے بڑھتے چلیں۔ اور تمام احباب سے میں درخواست کروں گا، حضرات، جیسا کہ آپ کہا کرتے تھے کہ علامہ صاحب قدم بڑھاؤ ہم تمہارے ساتھ ہیں، علامہ صاحب قدم بڑھاؤ ہم تمہارے ساتھ ہیں، یہی دھوبی گھاٹ کے وسیع میدان میں
آپ لوگوں نے اقرار کیا، وعدہ کیا، آج اس وعدے کو نبھانے کی ضرورت ہے، اور ان کے آل اولاد، ان کے بیٹے چشم و چراغ جو ہیں وہ آپ کے سامنے انشاءاللہ انقریب جلوہ فروز ہونے والے ہیں، خطبہ جمعہ ارشاد فرمائیں گے۔ تو آپ خود بھی، دوست و احباب کو بھی جمعیت اہل حدیث پاکستان میں شمولیت کی دعوت دیں اور ہمارا تعاون فرمائیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کا یہ تعاون قبول و منظور فرمائے۔ السلام علیکم۔ حضرات، شاہ صاحب کے خطاب سے قبل صرف 2 منٹ کے 2 خطاب ہوں گے۔ اب میں دعوت خطاب دوں گا شہباز خطابت حضرت مولانا سلیم الرحمان صاحب، امیر جمعیت اہل حدیث پنجاب۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ انفروا خفافا وثقالا وجاہدوا۔ حضرات، خطابات تو اب شروع ہونے والے ہیں۔ میں اپنے بھائی جناب مفتی نصر اللہ صاحب کی تائید کرتے ہوئے جو مختلف اضلاع سے، تحصیلوں سے اور شہروں سے احباب ذوق در ذوق تشریف لائے ہیں، میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اور میں اپنے ان کارکنان کا جنہوں نے دن رات محنت کر کے اس پنڈال کو سجایا ہے، میں ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں۔ تو میرے دوستو، ہمارا یہ قافلہ حضرت علامہ شہید رحمت اللہ علیہ سے شروع ہوا ہے، اور انشاءاللہ جو ان کا مشن تھا، جو ان کی آواز تھی کہ ہم اس ملک میں کتاب و سنت کا پرچم لہرائیں گے اور انشاءاللہ ان کے مشن کو پورا کریں گے، ہم اتنی دیر تک آرام اور سکون سے نہیں بیٹھیں گے جب تک پاکستان کی فضاؤں میں کتاب و سنت کا پرچم لہرا نہیں جاتا۔